السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ یوم عاشور کے موقع پر بوہتسان زہرہ، ہیریاں والا چوک، حسینیہ چوک، پیپلز کالونی نمبر 2 اور سلیمی چوک، امام بارگاہ، حیدر کرار سے ماتمی جلوس نکالا گیا۔ ہمارے سینئر رپورٹر مرزا ہارون کی تفصیلات کے مطابق، جو اپنے روایتی راستے سے ہوتا ہوا ستیانہ روڈ جھال چوک پہنچا، جہاں پر عزاداروں نے زنجیر سنی اور سینہ کوبی کی۔ اس موقع پر فضا میں یا حسین یا حسین کی صدائیں بلند ہو رہی تھیں اور یزید پر لعنت بھیجی جا رہی تھی۔ اس پر جلوس میں آنے والے شرکا اور دیکھنے والے کے لیے لنگر حسینی اور دودھ شربت کی سبیلیں لگائی گئی تھیں۔ عزادار کو ماتم کرنے کے بعد فرسٹ ایڈ بھی مہیا کی جا رہی تھی۔ اس موقع پر وفاقی پارلیمنی سیکرٹری برائے ریلویز میاں فاروق حبیب نے شیخ برادری کی طرف سے عوام میں لنگر پانی اور جوس بانٹا۔ سیکیورٹی فورسز نے سخت انتظامات کے لیے ہر آنے جانے والے کی تلاشی لی۔